राइम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, मैं तुम्हें उठाकर नीचे फेंक दूंगी। वो जो सिरिलैक इसके पीछे पीछे घूम रही थी उसे हाथ में आता देख दांत पीसते हुए बोली, लेकिन वो अपने दो दांतों की नुमाइश करते हुए छोटे छोटे कदम उठाने लगा। वो सर हाथों में थामे वहीं ज़मीन पर बैठ गई। पता नहीं कौन से गुनाह की सज़ा भुगत रही हूँ मैं, जो इसने मुझे घुमा कर रख दिया। मॉम मॉम पापा। राइम उसे रोता देख उसके पास आया और उसके हाथों को थाम कर आंखें टपटपाकर टूटे फूटे अल्फाजों में उसे बुलाने लगा। तो उसे बेसाख्ता उसके प्यार आया तो राइम के गले गाल चूमने लगे। मॉम मॉम पाली। वो तालियां मारता हुआ उसके गाल पे झुका, लेकिन किस करने के बजाय काट कर वहाँ से भाग गया। उसकी हरकत पर वो रोने वाली होगी, जबकि सब लाउंज में बैठे उन्हें देख कर हंस दिए। और तुम क्यों ऐसे बैठी हो? हिजाब जो अभी यूनी से आई थी हैरान होते हुए बोली तो आयत ने बेचारगी से उसे देखा। पता नहीं किस पर चला गया है, कसम से दिमाग घुमा कर रख दिया है। वो अपना रोना रोते हुए बोली। यह आप ही के कर्मों का नतीजा है आयत बीबी, आप भुगते। साइम जो हिजाब को यूनी से लेकर आया था उसकी बात सुनकर बोला तो उसे घूर कर रह गई, जबकि राइम अब उसकी गोद में चढ़ चुका था। अरे मेरा बच्चा, मामा की वाट लगा के रखी हुई है आपने, वैसे अच्छा बदला ले रहे हो मेरी तरफ से। वो राइम के साथ ताली मारते हुए बोला तो वो खिलखिलाकर हंस दिया। अब राइम साइम की गोद से उतरकर जमान साहब की गोद में चढ़ गया और मामूल के मुताबिक अपनी फरमाइश जारी कर दी। दादा चॉकलेट। अपनी तोतली जुबान में बोलता वो उन्हें इतना प्यारा लगा कि उन्होंने बेसाख्ता उसका गाल चूम लिया और साथ एक चॉकलेट से पकड़ाई जो वो खाने भी लगा। घर में सबकी आंखों का तारा राइम साइम खान आयत की तरह शरारती बच्चा था, जिसे साइम के मुताबिक उल्टे काम करने का बहुत शौक था, और ये चीज़ उसे आयत से विरासत में मिली थी, जिसका वो भरपूर फ़ायदा उठाता था। अप्पू चातलेत। जमान साहब से काम निकलवा कर अब वो हिजाब की गोद में चढ़ के बैठ गया। हिजाब ने उसके हाथ पे बोसा देते चॉकलेट उसकी हथेली पर रखी। इतना भूखा क्यों है मामा? हमारे घर में तो कोई ऐसा नहीं कि खाता रहे, और ना ही अयान ऐसा है। आयत उसे सब ने चॉकलेट बटोरते देख सोचने वाले अंदाज में बोली, जबकि अयान के नाम पर हिजाब का दिल धड़क उठा। वो एक नज़र मोबाइल पर डालती अपना मोबाइल उठाती जीने चढ़ गई। खाने के मामले में ऐसी ईज़ा है हमारी, तहरीम बेगम हंसते हुए बोली तो सब उनकी बात पे हंसती है। मैं इजाब उप्पो। राइम भी उनकी बात समझते हुए तोतली आवाज़ में बोला तो साइम ने उसका गाल चूम लिया। राइम ने एक नज़र आयत को देख उसे दीवान दिखाई तो आयत का मुंह खुल गया। साइम इन दोनों को एक नज़र देखकर उसे उठाकर कमरे की सिम चल दिया तो आयत भी उसी के पीछे पीछे कमरे में आ गई। आप अपने इस बेटे को समझा ले, मेरे से पंगे ना किया करे। वो उंगली उठाकर उसे वार्न करने वाले अंदाज में बोल रही और साथ ही कड़े तेवरों से राइम को देखा, जो चॉकलेट खाने में नहीं बल्कि सिर्फ खिलाने में भी मगन था अपने कपड़ों को। वो दांत पीसते हुए उसकी सिमत बढ़ी, लेकिन वो भी कमाल फुर्ती से साइम की गोद में चढ़ गया। मुबादा आयत उससे उसका गला न दबा दे। अरे अरे आराम से क्यों चल रही हो इस हालत में? साइम मुस्कुराहट दबाकर उसे चिढ़ाते हुए बोला। आयत चिढ़ भी गई। आयत एक बार फिर से उम्मीद से थी, जिसकी वजह से साइम उसे चढ़ाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था, और इस काम में राइम भी पेश था। अभी भी वही हुआ जिसने आयत को तपा कर रख दिया। ये देखें इसे, ये कैसे हंस रहा है, मुझे तो ये मेरी औलाद कहीं से नहीं लगती। वो शाकी नज़रों से इन दोनों को देखते हुए बोले तो साइम ने आईब्रोज का आप कर लें अपने 12 बच्चों को, आ रहा शौक पूरा। आयत मुँह फाड़ कर बोली तो साइम ने मुस्कुराहट दबाई। हेलो मोहतरमा, आपका था मेरे बस, मैं अमल करने में देरी नहीं करता। वो कहका लगाते हुए बोला तो आयत पैर पटक कर जाने लगी। एन उसी वक्त नाइम ने उसकी गोद में चढ़कर उसके गाल पे बोसा दिया तो आयत उसकी हरकत में मुस्कुरा दी। जवाबन आयत ने भी उसके माथे पे बोसा दिया। अब मेरी बारी। साइम ने भी मुस्कुराते हुए निसार लगाते दोनों के रुखसार पर बोसा दिया तो वो दोनों ही उसके सीने में चेहरा छुपा गए। आप जल्दी से नीचे मिले, मुझे आज कोई बहाना नहीं। हान, शादी में दिन कम है और मेरी सारी शॉपिंग रहती है अभी। वो राइम को उसके गोद से लेती तंबीही अंदाज में बोलती, बाहर की जानिब जल्दी। साइम भी जल्दी जल्दी मैं फ्रेश होने से वाशरूम की सिम चल दिया, क्योंकि आज उसे कोई छूट नहीं मिलने वाली थी। मॉम, आप ट्यून रोलिंग हैं? मॉम, आप क्यों रो रही हैं? ईज़ा जो अभी अजान को रूम में छोड़कर गई थी, कमरे में आते ही वो रूहानसी हुई महरम को देखते भागते हुए इसके पास आया। महरम ने शिकवा कुन्ना नज़रों से इज़लान को देखा, जबकि वो इन सब से बेनियाज परफ्यूम स्प्रे करने में मसरूफ़ था। डैड, वो इज़लान को कोट खींचते हुए बोला तो इज़लान ने संजीदगी से उसकी जानिब देखा। मॉम, मेरी वजह से नहीं, आपकी वजह से रो रही हैं। आदियान ने नाराज़गी का इजहार करते हुए पिछले दिनों की बात का हवाला दिया तो इज़लान को बेसाख्ता वो दिन याद आया। आदियान भी सीरियस, आपकी वजह से मुझे आपकी मॉम की आंखों में आंसू नजर न आए, मैं ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। आप ही क्या, कोई भी आपकी मॉम की आंखों में अगर आंसू लाए तो आपने मुझे बताना है। मेरे बाद मॉम की ताकत मेरा बेटा बनेगा।
انہیں بالکل تنگ نہیں کرے گا۔ وہ ایک شوہر کے بعد جو سہارا کھوکھلا نہیں ہوتا نا، وہ اولاد ہوتی ہے۔ اور پھر آپ تو میرے شیر بیٹے ہو، میرے بیٹے نے اپنی موم کا فخر بننا ہے، اذلان اسے سمجھاتے ہوئے بولا۔ تو عدیان نے اس کی بات پہ ایسے سر ہلایا جیسے ساری بات اسے سمجھ آ گئی ہو۔ اتنا تو اذلان اور محرم کو اتنے عرصے میں سمجھ آ چکا تھا کہ عدیان باقی بچوں کی نسبت زیادہ سمجھدار ہے۔ ڈیڈ، عدیان دوبارہ اس کا کوٹ کھینچتے ہوئے بولا تو ہڑبڑا کر ہوش میں آیا اور چپ کر اسے گود میں اٹھا کر اس کا گال چوما۔ ڈیڈ، آپ کیا توت رہے ہیں؟ وہ اس کے ماتھے سے بال ہٹاتا ہوا بولا۔ آپ کے ڈیڈ نا اب بوڑھے ہو چکے ہیں عدیان، اس لیے وہ تھوڑی دیر بعد کسی گہری سوچ میں گم ہو جاتے ہیں۔ محرم شرارت امیز لہجے میں بولی۔ تو اذلان نے اس کی بات پہ فقط آئی برو چکانے پر اکتفا کیا تو محرم چیمکی۔ عدیان، اب ڈیڈ سے کہیں نا کہ ہمیں نانو ہاؤس جانے دیں، وہ خوش آمدانہ انداز میں بولے تو عدیان کی آنکھیں چمک اٹھی۔ تو عدیان نے مسکراتے ہوئے اذلان کی جانب دیکھا، جبکہ اذلان نے شوقی نگاہوں سے محرم کو دیکھا۔ جانے دینا، اب حجاب کی شادی بھی ہے، تھوڑے دنوں کی تو بات ہے۔ عدیان، اب فان چاچو سے کہیں ریڈی رہیں، کہیں جانا ہے۔ وہ اسے وہاں سے بھگاتا ہوا بولا تو وہ بھی پھرتی سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ ہاں جی، تو کیا کہہ رہی تھی؟ اب ان چیزوں کے لیے اپنے بیٹے کا استعمال کریں گی؟ وہ اس کے ماتھے پہ لب رکھتا ہوا بولا۔ اور آپ نے تو جیسے مان ہی جانا ہے نا؟ وہ منہ بچوڑتے ہوئے بولے تو اذلان نے اسے اٹھا کر ڈریسنگ پہ بٹھایا اور چہرے پہ جھولتی بالوں کی لٹک انگلی کی پوروں کی مدد سے کان کے پیچھے کیا۔ چلی جائے گا لیکن 2 دن سے زیادہ نہیں۔ وہ اس کے کان کے قریب چہرہ کرتے ہوئے سرکوشی کے انداز میں بولا اور ساتھ اس کے گال پہ لب رکھے۔ تو محرم شوق کی کیفیت میں سے دیکھنے لگی۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کا ماتھا چیک کرتے ہوئے بولے تو اذلان نے ناراض نگاہوں سے اسے دیکھا تو محرم کھلکھلا کر ہنس دی۔ اچھا سوری، آپ نیچے آ جائیں، میں کچن کا دیکھ لوں ذرا۔ وہ صلح امیز لہجے میں بول کر جانے لگی کہ اسی وقت اذلان نے کھینچ کر اسے اپنے حصار میں لیا، جس سے اس کی پشت اذلان کے سینے سے جا لگی۔ معاوضہ تو دیتی جائیں، وہ گمبھیر لہجے میں بولا تو محرم نے حلق تر کیا اور کسمسا کر وہاں سے آزاد ہونا چاہا، لیکن بے سود اسے کسمساتے دیکھ کر اذلان نے ایک شدت بھری جسارت اس کے چہرے پہ کی تو وہ بکھلا کر وہاں سے بھاگتی ہوئی غائب ہو گئی۔ اس کی جلد بازی پہ اذلان نفی میں سر ہلاتے مسکرا دیا۔ فان خالہ، فان کہاں ہے؟ ڈیڈ فان کو بلا رہے ہیں۔ عدیان بے دھڑک کمرے میں داخل ہوتا ہوا بولا تو فان جو ایزا کو اپنے حصار میں لیے کھڑا تھا ہڑبڑا کر اسے چھوڑا اور دانت پیستے ہوئے اس آفت کو دیکھا جو ٹکر ٹکر اسے دیکھ رہا تھا۔ اب ایسے کیا گھور رہے ہیں کہ آپ کو بھی سب سیکھنا ہے؟ وہ اسے گود میں لیتا ہوا بولا تو عدیان نے ماتھے پہ شکنیں ڈالے اسے دیکھا۔ شرم کر لیا کریں، خود ایک بچے کے باپ بننے والے ہیں، لیکن شرم پتہ نہیں کہاں ہے آپ کی۔ ایزا اس کے بازو پہ مکہ مارتے ہوئے عدیان کو گود میں لیتے ہوئے بولی تو عدیان مسکرا دیا۔ ایزا کو 5واں من تھا، لیکن کبھی کبھی عفان کی حرکتیں اسے سوچنے پہ مجبور کر دیتی تھی کہ وہ عفان کو سنبھالے گی یا اپنی بیوی کو۔ اسی نے ناک و چنے چبوا دیے ہیں مجھے اب اپنی حرکتوں پہ افسوس ہوتا ہے کہ میں کیوں سب کی ناک میں دم کیے رکھتا تھا۔ وہ سر ہاتھوں میں تھامتا ہوا بولا تو ایزا نے مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھا۔ یہ کرتا تھا کیا ہوتا ہے؟ آپ ابھی بھی کرتے ہیں؟ وہ بے ساختہ اس کی تصحیح کرتے ہوئے بولے تو عفان نے بات ہوا میں اڑائی۔ عدیان بہت غور سے ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا، لیکن سمجھنے سے قاصر تھا۔ عفان فوراً سے پہلے نیچے اترو، مجھے ضروری بات کرنی ہے۔ اذلان کی کال اٹھاتے ہی اس کی کرخت آواز سن کر اوکے بھائی کہتے کال کاٹی اور عدیان کو گود میں اٹھاتے نیچے کی جانب دوڑ لگائی۔ کیا ہوا بھائی، سب خیریت ہے نا؟ عفان اس کے تاثرات کا ملاحظہ کرتے ہوئے بولا تو اذلان نے سر ہلایا۔ فائق نے جیل سے فرار ہونے کی کوشش کی تھی، جس کے باعث ٹرک کی ٹکر سے اس کا میجر ایکسیڈنٹ ہوا اور وہ موقع پہ ہی دم توڑ گیا۔ ایزا جو زینے اتر رہی تھی اس کی بات پر گریل کو زور سے تھام لیا۔ اس کی حالت کو پیش نظر محرم نے اسے سہارا دے کر صوفے پہ بٹھایا۔ عدیان اب احتشام صاحب کی گود میں بیٹھا ان سب کی گفتگو کا ملاحظہ کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ یہی ہونا تھا بھائی، جو وہ کر چکا تھا نا، اس کا انجام ایسا ہی لکھا تھا، جو بھی ہوا اچھا ہوا ہے، عفان نے شدت سے کہا، جبکہ اس کی بات پر اذلان نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کے ساتھ جو ہوا وہ اللہ کی رضا تھی، وہ اپنے بندوں کو ایک حد تک آزماتا ہے اور اب اس نے مکمل طور پر یہ آزمائش ختم کر دی ہے۔ تم ایسی باتیں کر کے اپنے آپ کو گناہ گار مت کرو۔ وہ ایزا کے سر پہ پیار سے ہاتھ رکھتا ہوا بولا تو ایزا نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ اور تم ایک کام کرو ایزا، محرم کو خان ہاؤس ڈراپ کر دینا، مجھے ایک ضروری کام ہے، اس لیے جلدی نکلنا ہے۔ وہ عفان کو کہتا عدیان کے سر پہ بوسہ دیتا ہوا باہر کی طرف چل دیا تو عفان بھی کندھے جھکا کر کمرے کا رخ کیا۔ محرم اور ایزا کے لیے یہی بہت تھا کہ اذلان مان گیا ہے، کیونکہ اذلان مانا تو پھر عفان کی کس نے سننی تھی؟ عفان، ایزا اور محرم کو لے کر خان ہاؤس آ چکا تھا، پریشی اور معاذ پہلے سے یہیں تھے، سب گھر میں موجود تھے، صرف عدیان اور اذلان کی کمی تھی۔ ایان کو تو ان لوگوں نے کال کر کے بلا لیا تھا، جبکہ اذلان نے اپنی میٹنگ سے فری ہو کر آنا تھا۔ وہ سب خان ہاؤس کے لان میں بیٹھے خوش خبری میں مصروف تھے۔ اسی دوران ایان داخلی دروازے سے اندر آتا دکھا۔ اس پر نظر جاتے ہی حجاب کا دل بہت زور و شور سے دھڑکنے لگا۔ اپنے دھڑکتے دل کو قابو پاتے کچھ دیر ان سب کے ساتھ بیٹھنے کے بعد اپنے کمرے کی جانب چل دی، جبکہ ایان اس کے انداز دیکھ کر بہت گہرا مسکرایا۔ آپ ہی بھوک لگی ہے مجھے؟
سب کو اپنی باتوں میں مصروف دیکھتے محرم نے ساتھ بیٹھی محرم کو کہا تو مسکراہٹ دباتے عدیان کو ایزا کو دیکھ کر اٹھی کہ وہ جانتی تھی ایزا بھوک کی کتنی کچی ہے اور اب تو اس کی بھوک مزید بڑھ گئی تھی۔ آپ ہی کہاں جا رہی ہیں آپ؟ آج اسے اٹھتا دیکھ کر پوچھ بیٹھی تو ایزا نے ماتھا پیٹا کہ سب ان کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ کچن میں جا رہی تھی، تمہیں کچھ چاہیے؟ محرم نے ایزا کی جانب ایک نظر دیکھتے کہا، نہیں مجھے آپ کے ساتھ نہیں، میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ آیت نے جواب دیا تو آگے بڑھنے لگی کہ عفان کی آواز پر رکی۔ محرم کیا کرنے جا رہی ہو؟ یقیناً میری زوجہ محترمہ کو بھوک لگی ہوگی۔ عفان نے پوچھتے ساز بتانا ضروری سمجھا، جس پر ایزا اسے گھور کر رہ گئی اور محرم نے مسکراتے سر کو جنبش دی۔ پھر میرے لیے بھی کچھ لے آنا پلیز، عفان نے معصومیت سے کہا تو وہ سر ہلاتے اندر کی جانب چلے گی۔ آیت بھی اسی کے ساتھ چل دی۔ عدیان آپ بھی کھیلو نا ان کے ساتھ، اکیلے کیوں بیٹھے ہو؟ ایزا عدیان کو اپنے پاس سنجیدہ بیٹھے دیکھ کر بولی، نہیں تھالا مجھے نہیں کھیلنا۔ وہ منہ بچور کر بولا، اور کیوں نہیں کھیلنا میری بیوی کو؟ ایزا کے پوچھنے پر اس نے ایک نظر ایزا کو دیکھا، پھر رائم اور روشانے کی جانب دیکھا۔ ایسے ہی مسکرا کر کہتے وہ ایزا کی گود میں چڑھ کر بیٹھ گیا تو وہ مسکرا دی۔ اوئے چھوٹی دنیا ہٹو میری بیوی کے پاس سے۔ عفان نے اسے یوں بیٹھے دیکھ کر اسے چھیڑا تو معمول کے مطابق اس کے ماتھے پہ شکنی نمایاں ہوئی۔ عفان نے اپنی تھالا تے پاش سے نہیں ہٹوں گا۔ اس کے سنجیدگی سے کہنے پر سب مسکرائے، جبکہ عفان نے بیچارہ سا منہ بنا کر ایزا کو دیکھا جو اس کی حالت پر اپنے قہقہہ روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دیکھا معاذ بھائی، سائم بھائی دیکھیں اسے سمجھائیں، کچھ چوں ہوں اس کا اور بات ایسے کرتا ہے یہ میرا چاچا ہو۔ اس کے انداز پہ سب نے قہقہہ لگایا تو عدیان بھی ہنسنے لگا۔ ہنستے ہوئے وہ سب کو بہت پیارا لگا، ایک تو پہلے ہی بہت پیارا، اوپر سے اس کے مسکرانے سے گالوں پہ پڑتے ننھے ڈمپلز۔ ہاں صحیح پوچھ رہا ہے، تمہیں آخر کو سب کو تنگ جو کرتے رہے ہو، اب کسی نے تو بدلہ لینا ہے نا؟ پریچے نے ہنستے ہوئے کہا۔ تم تو چپ ہی کرو روشانے، رائم ادھر آؤ بچوں، عفان نے منہ بچوڑتے کہا اور ساتھ ہی ان دونوں کو اپنی جانب بلایا تو اس کی آواز پر دونوں اپنا کھیلنا چھوڑ کر ان کی جانب آ گئے۔ روشانے کو عفان اور رائم کو ایان نے اپنے پاس بٹھاتے ان کے ساتھ باتیں کرنے لگا۔ ان بچوں سے ان کے گھر کی رونق مزید بڑھ گئی تھی۔ ہر وقت گھر میں کھلکھلاہٹیں گونجتی رہتی، سب کے چہروں پر مطمئن مسکراہٹ تھی۔ سب کو بچوں کے ساتھ مصروف دیکھتے سائم اپنے کمرے کی جانب چل گیا۔ ابھی کچھ دیر پہلے آیا تھا باہر سے تو اس نے فریش ہونا تھا۔ معاذ نے ایک نظر سب کو دیکھا، پھر پریشا کی جانب جو سب کو دیکھتے مسلسل مسکرا دی تھی۔ پری میں کیا سوچ رہا ہوں؟ معاذ نے ہلکی آواز میں بات شروع کی تو پریشا اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ بولے وہ ان سب کو دیکھتے ہوئے بولی، دیکھو سب بچوں کے ساتھ کتنے خوش لگ رہے ہیں۔ معاذ نے دوبارہ کہا تو پریچا نے تعجب سے دیکھا۔ ارے میرا مطلب دیکھو بچوں سے کتنی رونق ہو گئی ہے نا گھر میں، تو میں سوچ رہا تھا کیوں نہ روزانے کا ایک اور بھائی یا بہن لایا جائے۔ معاذ پوری سنجیدگی سے بولا، جبکہ پریچا سے دیکھ ہی رہی تھی، بکھلا کر سب کو دیکھے لیکن سر شکر کوئی ان کی جانب متوجہ نہیں تھا۔ پھر معاذ کو گھورتے ہوئے بولے، تھوڑی شرم خرید لائیں آپ، تمہارے بھائی کا ہی اثر آ گیا ہے، شرم تو ملتی ہی نہیں، کیا کروں؟ معاذ نے پہلے عفان کا حوالہ دیا جو ایزا کے ساتھ بچوں کو لے کر بیٹھا تھا۔ خوف کریں خدا کا، اب تو وہ سیدھا بیٹھا ہے۔ پریشا نے بھائی کی طرف داری کی۔ ہاں کچھ دیر بعد دیکھنا، معاذ نے دوبارہ کہا۔ ابھی وہ کچھ کہہ دی کہ محرم اور آیت کچن سے باہر آئی۔ بچوں کو فرینچ فرائز دیں جو ان تینوں کی فیوریٹ تھیں اور باقی ریفریشمنٹ کا سامان ٹیبل پر رکھ کر بیٹھ گئیں۔ آیت کو کافی دیر سے وہاں موجود نہ پا کر ایزا نے پوچھا تو آیت نے بتایا کہ کچھ دیر میں آ جائے گی، اور ہوا بھی یہی۔ کچھ دیر بعد سائم اور حجاب دونوں واپس وہیں آ گئے تھے۔ کچھ دیر یوں ہی ساتھ بیٹھ کر ہنستے مسکراتے جب کافی وقت گزر گیا تو کچھ دیر آرام کرنے کے لیے اندر کی جانب چل دیے۔ بالآخر شادی کی تیاری میں مصروف بھاگتے دوڑتے مہندی کا دن بھی آ پہنچا۔ صبح سے خان ہاؤس میں شور شرابہ مچا ہوا تھا، آخر کو گھر کی سب سے چھوٹی بیٹی کی شادی تھی۔ رائم عدیان کہاں جا رہے ہیں آپ دونوں؟ 2.5 سالہ روشانے نے کمر پہ ہاتھ رکھ کے ان دونوں کو دیکھتے استفسار کیا تو رائم نے منہ بنایا، جبکہ اس کے پوچھنے پر عدیان آنکھوں میں چمک لیے مسکرا دیا۔ اسے اپنی یہ باربی جیسی کزن بہت اچھی لگتی تھی۔ ہم کھیلنے جا لیں؟ عدیان اسے بال دکھاتا ہوا بولا تو روشانے نے بڑی عورتوں کی طرح سر ہلایا۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں، چلیں عدیان کھیل کود بعد میں، ابھی آپ گھومنے چلیں، آپ کی ماما بلا رہی ہیں۔ پریشا اس کے بال سنوارتے ہوئے بولے تو ان کا گال چوم کر وہاں سے بھاگ نکلا۔ رائم آپ بھی جائیں؟ نیا نہیں، وہ منہ بچوڑتے ہوئے بولا تو پریشا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ارے کیا ہو گیا میرے بچے کو؟ زمان صاحب جو وہیں سے گزر رہے تھے اسے اٹھاتے ہوئے بولے تو وہ ان کے شانے میں چہرہ چھپا گیا تو وہ بھی ہنستے ہوئے اپنے کمرے میں لے گئے۔ پریشا بھی روشانے کا ہاتھ تھامتی سینہ چڑھنے لگی۔ کیا محسوس کر رہی ہو بیبی؟ کر رہی ہو ابھی بنو یار، کیا یہ تو ابھی بھی چھوٹی ہی ہے، کہیں ہماری ناک نکٹوا دے۔ آیت ایزا کو ٹہوکا مارتے ہوئے اس کا بولی تو ایزا بھی اس کا بھرپور ساتھ دیا۔ ان دونوں کی حرکتوں پر حجاب روحان ہو چکی تھی۔ تم دونوں ابھی تک تیار نہیں ہونے گئی، جلدی کرو، مہمان آنا شروع ہو گئے ہیں۔
محرم ان دونوں کے کمرے سے نکالتے ہوئے بولی، آپ یہ دونوں مجھے تنگ کر رہی ہیں۔ حجاب سسو کرتے ہوئے بولے تو محرم نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما اور اس کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ پیلے فراک جو کہ پاؤں کو چھو رہا تھا، پھولوں سے سجا زیور، بالوں کو کرل کیے کندھے پر ڈالے، مہندی کی مناسبت سے کیے گئے میک اپ میں سجی سنوری حجاب کو دیکھا جو پریشانی سے انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ کس بات کی پریشانی ہے آپ کو؟ مجھے بتاؤ، کیا اس سب کے لیے تیار نہیں تھی؟ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ کوئی اور تعلق بننے سے پہلے آپ میں دوستی کا رشتہ ہے، اور دوستی کا رشتہ ہر رشتے پہ بھاری ہوتا ہے۔ آپ بلا جھجک ایک دوسرے سے کوئی بھی بات کہہ سکتے ہیں اور ایک دوسرے سے لڑ سکتے ہیں۔ میں جانتا ہوں ایک دم سے ایسے رشتے میں بننا مشکل ہوگی، لیکن ایان بہت سمجھدار ہے، میری جان کو سنبھال لے گا۔ وہ اس کے بال سنوارتے ہوئے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیتے ہوئے بولی، موم موم۔ اسی دوران عدنان کمرے میں بھاگتا ہوا آیا تو محرم نے پریشانی سے اس کی سمت دیکھا۔ ڈیڈ آ گئے۔ وہ خوشی خوشی بتاتا دوبارہ نیچے بھاگ گیا تو محرم اور حجاب بے ساختہ ہنستی ہے۔ چلو اب تیار ہو نہ رونے چلو اب تیار ہو، رونے مت، بیٹھ جانا، نیچے مہمان آنا شروع ہو چکے ہیں، پھر رسم شروع کرتے ہیں۔ محرم اس کا گال تھپ تھپا کر نیچے کی طرف چل دی۔ کچھ ہی دیر میں مسٹر اور مسز فندی مہمانوں سمیت وہاں پہنچ چکے تھے۔ ان لوگوں کا اچھے سے استقبال کیا گیا۔ ایان تو پھولے نہیں سما رہا تھا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ شادی کے لیے اس نے کتنے پاپڑ بیلے تھے۔ پہلے حجاب نے یہ سنتے ہی ساتھ گھر سر پہ اٹھا لیا تھا۔ اس کے خیال میں وہ صرف بہت اچھے دوست تھے، لیکن جب ایان سمجھ چکا تھا وہ حجاب سمجھنا نہیں چاہ رہی تھی۔ پھر گھر والوں کے منانے پر بڑی مشکل وہ اس چیز کے لیے راضی ہوئی تھی۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ حجاب اس رشتے کے تقاضوں سے ڈر رہی ہے، لیکن اسے اپنے اوپر بھی بھروسہ تھا کہ وہ اپنی محبت سے سب منوا لے گا، کیونکہ محبت میں زیادہ خوبصورت جذبہ کوئی نہیں۔ کیونکہ انسان کو جہاں محبت ملتی ہے وہ وہی راستہ بناتا ہے۔ اسے مکمل یقین تھا کہ یہ دوستی کا رشتہ جلدی محبت کے رشتے میں تبدیل ہو کر اپنی منزل پا لے گا۔ ابھی وہ یہ سب سوچنے میں مصروف تھا کہ اس کی نظر ان سب کے گھیر میں آتی حجاب پر پڑی۔ اس کا اپنی جانب بڑھتا ہر قدم اسے اس سے زیادہ محبت کرنے پر مجبور کر رہا تھا۔ دے بھی دے بھائی، اب ہاتھ کے یہ کام بھی ہمیں کرنا پڑنا ہے۔ ایان اس کی گدی پر تھپڑ مارتے ہوئے بولا تو چھینک گیا، جبکہ سب کے کہکے بے ساختہ تھے۔ ان کے ساتھ بیٹھتے ہی رسم کا آغاز کیا گیا۔ اتنے سالوں کے دوستی ہونے کے باوجود بھی حجاب بری طرح گھبرائی ہوئی تھی اور اپنے آپ میں سمٹی جا رہی تھی۔ ایان نے اس کا گھبرانا شدت سے محسوس کیا تھا، اس لیے اس کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کر گویا تسلی دی۔ حجاب کا دل تو اس کے لمس پہ دھڑکنے لگا۔ کیا ہو گیا ہے پاگل لڑکی، ریلیکس رہو، کہا توڑی جاؤں گا تمہیں؟ وہ فرینک انداز میں سے بات کرتا ہوا بولا تاکہ وہ ریلیکس ہو جائے، اور ہوا بھی یہی۔ کچھ ہی دیر میں وہ یہ ضرور ہوا کہ وہ صحیح والی حجاب بن گئی تو سب نے اسے ہنستا دیکھ بے ساختہ شکر ادا کیا، ورنہ جس طرح وہ پریشان تھی نا، کچھ گڑبڑ تو پکی تھی۔ ایسا ہمسفر مل جانا ہی تو خوش قسمتی ہے جو اپنی باتوں سے آپ کو ڈرائے نہیں بلکہ بہلائے، آپ کو اپنی طرف راغب کرے، نہ کہ پہلے دن ہی آپ پر اپنی مرضی تھوپ دے۔ ایسے رشتوں کے لیے لڑکا لڑکی دونوں کو اہمیت دینی چاہیے، نہ کہ صرف لڑکے کی مرضی کے مطابق چلنا چاہیے۔ اور حجاب ابھی ہی اللہ کا شکر بجا لائی تھی کہ وہ اس کا بڑی ہی ہے جو قدم قدم پہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ ایان کو ایک نظر دیکھتی کھل کر مسکراتی، توبہ توبہ، ایسا دن بھی دیکھنا تھا کہ لڑکیاں منہ پھاڑ پھاڑ کر اپنے ہونے والے شوہر کو دیکھیں۔ عفان خالص زنانہ انداز میں کانوں کو ہاتھ لگاتا ہوا بولا تو حجاب بکھلا گئی، جب ایان نے دانت پیستے ہوئے عفان کو دیکھا جو کسی کو بھی بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ عفان! اسی دوران محفل میں ایک آواز گونجی تو سب کو سوچ آ گیا۔ سب حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگے جو ماتھے پہ بل ڈالے اسے دیکھ رہا تھا۔ باز آ جاؤ! وہ اذلان کا ہمیشہ والا فقرہ دہراتا ہوا بولا تو سب کے ہکوں سے لوٹ پوٹ ہو گئے۔ اذلان نے چہرہ جھکا کر بے ساختہ مسکراہٹ چھپائی، جبکہ عفان تو رونی صورت بنا کر زمین پر بیٹھ کر بے ساختہ رونے لگا۔ بھائی یہ کیا ہے؟ وہ اذلان سے استفسار کرتے ہوئے بولا۔ میں دان اجلان چھاں ہوں، جواباً اذلان کی گود میں چڑھ کر فخر سے بولا۔ اول میں لائم چائم خان ہوں۔ اس کے دیکھا دیکھی رائم بھی سائم کی گود میں چڑھتے ہوئے بولا تو سب ان کی بچگانہ حرکت پر ہنس دیا۔ آپ نہیں بتائیں گے؟ مراد صاحب اپنی گود میں بیٹھے ہوئے شانے سے بولے تو وہ شرمیلے پن سے ان کے شانے میں چہرہ چھپا گئی۔ تمام رسموں اور ہنسی مذاق سے فارغ ہو کر تحریم بیگم کی منتیں کرنے کے بعد کہ جا کر ان سب نے محفل برخاست کی۔ افندی صاحب کی فیملی پہلے ہی گھر جا چکی تھی، ان کے مطابق گھر میں بہت کام تھے۔ محفل ختم ہوتے ہی اذلان سب سے ملتا عفان کو لیتا گھر کی طرف روانہ ہو گیا تو باقی سبھی اپنے آرام کو دیکھتے اپنے اپنے کمروں کی سمت چل دیے۔ آج خان ہاؤس میں بہت گہما گہمی کا سما تھا، ہر طرف کاموں کا سلسلہ عروج پر تھا، کیونکہ آج حجاب کی رخصتی کا دن تھا تو سارے گھر کو بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ ہر کوئی اپنے گاؤں میں مشغول تھا۔ بیوٹیشین آ چکی تھی اور حجاب کا کمال ہمارا سے برائڈل میک اپ کرنے میں مصروف تھی۔ میم دیکھیں خود کو، بیوٹیشین نے حجاب سے کہا تو اس نے پلکیں اٹھا کر خود کو آئینے میں دیکھا۔ ریڈ کلر کے شرارے میں ملبوس حجاب برائڈل میک اپ میں بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتی محرم اور ایزا نے بے ساختہ ماشاءاللہ کہا۔ ریڈی ہو گئی ہماری دلہن؟ ایزا نے پیار سے پوچھا تو وہ مسکراتے ہوئے اس کی جانب مڑی۔ ارے جیولری تو بھی باقی ہے، بیٹھو میں پہناتی ہوں، ایزا نے اسے دیکھتے کہا تو وہ جو انہیں دیکھ کر انہیں کی طرف آنے لگی تھی واپس بیٹھ گئی۔ ایزا بھی قریب بیٹھ کر اسے چوڑیاں پہنانے لگی، جبکہ محرم نے سیٹ پہلے ہی پہنا دیا تھا۔ اب وہ مزید خوبصورت لگ رہی تھی۔ ایک نظر آئینے میں دیکھ کر خود
सी नज़रें झुका गई। उसकी ये हरकत इन दोनों और अंतराती आयत की आंखों से मख्फी न रही। अरे वाह, हमारी हिजाब तो शर्माती भी है, आयत ने शरारत से कहा। तो वो सब मुस्कुरा दी, जबकि उनके मुस्कुराने पर हिजाब ने रोहानसी महरम को देखा। अच्छा, बस तंग न करो मेरी बहन को, महरम ने इसकी साइड लेते कहा। अच्छा, आप ही नहीं करते, ईसा ने कहा। तो वो हिजाब मुस्करा दी। अल्लाह तुम्हें ऐसे ही खुश रखे। आप उसका दुपट्टा सेट करते हैं। आयत, तुम घूंघट डाल देना, कुछ देर में बाबा और बाकी सामने आना है निकाह के लिए। महरम इन दोनों को कहते ईसा के साथ बाहर की जानिब चल दी। कुछ देर बाद इनकी पूरी फैमिली हिजाब के कमरे में थी। माँ बाप को सामने पाकर हिजाब ने बामुश्किल अपने आंसुओं को रोका था, जो बाहर आने को बेताब थे। फिर साहिब ने अपने साथ लगाते प्यार देते रोने से मना किया। मौलवी साहिब आ चुके तो हिजाब घूंघट उड़ाकर सोफे पर बिठाया गया। तहरीन बेगम उसकी एक तरफ बैठी थी, जबकि दूसरी जानब जबान साहिब, जबकि मौलवी साहिब वन सीटर सोफे पर बैठे थे। बाकी सब ने भी इर्द गिर्द जगह संभाली थी। सबको बैठा देखकर मौलवी साहब ने निकाह शुरू किया। हिजाब खान वल जमान खान, क्या आपको अयान कुरैशी वल खान अफंदी कुरैशी अपने निकाह में कबूल है? ये अल्फाज कान में पड़ते हिजाब का दिल बेसाख्ता धड़क उठा था। कबूल है। अपनी मुंतशिर होती धड़कनों पर काबू पाते लड़खड़ाती हुई आवाज़ में उसने कहा। इसी तरह 3 बार कबूल है कहते ही निकाहनामे पर दस्तखत करते उसने अपने तमाम हकूक़ अयान के नाम कर चुकी थी। इससे कबूलियत सुनकर सबने एक दूसरे को मुबारकबाद दी और दुआ करने के बाद बाहर की जानिब चल दिए, जहाँ अयान का निकाह होना था। मौलवी साहिब ने इसके साथ निकाह के कलमात कहना शुरू किए। अयान कुरैशी वल्द फंदी कुरैशी, क्या आपको हिजाब खान वल जमान खान अपने निकाह में कबूल है? मौलवी साहिब की आवाज़ पर अयान के होंठ बेसाख्ता खूबसूरत मुस्कुराहट में ढले। कबूल है। गहरी मुस्कुराहट के साथ 3 मरतबा हिजाब और कबूल के बाद दुआ मांगी गई। इसके बाद मुबारकबाद का सिलसिला आम हुआ। कुछ ही देर में हिजाब साइम के संगत चली आ रही थी। उसका बढ़ा कदम अयान को अपने दिल के बहुत करीब महसूस हो रहा था। उसके स्टेज के करीब आते ही अयान ने खड़े होकर उसके आगे हाथ बढ़ाया और झिझकते हुए थाम की, जबकि आयत उसके झिझक से महसूस हो रहा था। स्टेज पर बैठने के बाद जब इन लोगों को काफ़ी लोग आकर मुबारकबाद और तहरीर दिए जा रहे थे, जिन्हें अयान बखुशी कबूल कर रहा था, जबकि हिजाब उसके साथ सिमत काट बैठी खुद को पुरसुकून जाहिर करने की कोशिश कर रही थी। हम तो हाजिर हैं, हम हमेशा वाली रस्म के साथ। ईसा ने आते ही ट्रे सामने की, जिसमें दूध का गिलास रखा था और एक फीडर भी, दोनों पर अमाउंट की चिट लगी हुई थी। इस ट्रे को देखकर अयान ने ईसा की जानिब देखा, जो महरम को भी साथ लाई थी खींचकर। दूध है, ऊपर अमाउंट्स भी लिख दी हैं, जो लेना चाहो चॉइस तुम्हारी है। ईसा ने शान बेनियाजी से कहा। तो अयान ने होंकों की तरफ से देखा। अरे वाह, देखा मेरे साथ का सर है, कितनी अक्लमंद हो गई है मेरी शेरनी, अफान ने इम्प्रेस होते हुए कहा, जबकि उसकी बात पर ईसा ने उसे घूरा। चलो अयान, देख क्या रहे हो, रुखसती का टाइम होने लगा है, जल्दी करो भाई, आपकी आयतें याद हानि कराए, तुम तो चुप ही रहो, लूटते रहना भाई को बस। अयान ने दुहाई दी तो सब मुस्कुरा दिए, जबकि हिजाब ने मुस्कुराहट छुपाने के लिए चेहरा मजीद झुका लिया। अरे अभी कहा, मैंने तो घर पर लूटना है, अभी इनकी बारी है, चलो जल्दी करो। आयत ने उसके सर पर एक और बम फोड़ा, जबकि उसके कहने पर अयान ने बेचारगी से अफान को देखा, जो कंधे झुका गया। चल बेटा, भुगत अब मेरे साथ जो किया था ना, तुम सब ने याद है मुझे, और इस हिसाब से तेरे साथ होना ही यही चाहिए था। अफान उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला। उसकी बात पर अयान उसे देखा, फिर सबको एक नज़र देखते गिलास पर रखी रकम निकालकर उनको दी। सुबहान रुखसती का वक्त भी हो चुका था। कुछ ही देर में सबसे मिलने के बाद हिजाब अयान के साथ अपनी नई ज़िंदगी के सफ़र की जानिब रवां हो गई। घर पहुँचते ही कुछ रस्में करने के बाद हिजाब को अयान के कमरे में पहुँचाया गया। इससे आयत उसे कमरे में बिठाकर बाहर दरवाजे पे ही रुक गई थी कि मालूम था अभी अयान साहिब ने फ़ौरन आ जाना है, और हुआ भी यही। अब क्या है, अयान आते ही आईब्रोज गई। अंदर जाना है ना, फिर चलो निकालो मेरे पैसे। आयत के कहने पर अयान ने उसे घूरा। चुड़ैल, तुम्हें साहिब भाई पैसे नहीं देते जो मुझसे मांगने आ गई? अयान कहाँ मौका जाने देता था उसे तंग करने का। वो भी देते हैं, अभी तुम तो दो, वरना जाओ किसी दूसरे रूम में सो जाओ। आयत ने साफ हरी झंडी दिखाई तो अयान को मजबूरन उसे पैसे देने पड़े, जिसे थाम कर वो मुस्कुराते ही वहाँ से चल दे। तो अयान भी मुस्कुराता हुआ अंदर की जानिब बढ़ गया। दरवाजे पर आहट पाकर हिजाब खुद में सिमटती थी, जबकि अयान ने दरवाज़ा बंद करते उसकी जानिब कदम बढ़ाया, बेड पर साइड पर बैठते सलाम किया, जिसका जवाब उसने सर को जंबिश देकर दिया था। कैसी हो मिसेस अयान? अयान के पूछने पर उसने घूंघट के अंदर से हल्की सी नज़र उठाकर उसे देखा, जो उसी की जानिब मतवज्जा था। वो फ़ौरन नज़रें झुका गई। ठीक, इतनी आवाज़ में कहा कि अयान ने बहुत मुश्किल से सुना। इतना क्यों घबरा रही हो? नहीं तो, हिजाब ने उसके पूछने पर लड़खड़ाते हुए कहा। तो अयान ने करीब होते अपनी जेब से मखमली डब्बी निकाली, जिसमें एक खूबसूरत सी रिंग पूरी आबोताब से जगमगा रही थी। अयान उसका हाथ थामते उसमें वो रिंग पहनाने के बाद उसी हाथ को लबों से छुआ, फिर उसका हाथ छोड़कर घूंघट उठाकर उसका मन मोहना रूप आंखों के रास्ते में उतारने लगा। उसकी नज़रों की तपिश से पजल होते हिजाब ने अपना चेहरा झुका लिया। कुछ कहोगी नहीं तुम? उसके इस अदा पर अयान ने मुस्कुराकर उसका चेहरा अपने
اونچا کرتے بات کا آغاز کیا۔ میں کیا کہوں، اب حجاب کافی حد تک ریلیکس ہو گئی تھی تو ہلکی آواز میں بولی، یہی کہ گفٹ کیسا لگا؟ ایان نے بات بناتے ہوئے پوچھا۔ بہت خوبصورت، حجاب نے بے ساختہ کہا۔ واقعی وہ رنگ اس کو بہت پسند آئی تھی۔ اور گفٹ لانے والا؟ ایان نے بات مزید بڑھائی، پر اب اس کے سوال پر حجاب گڑبڑا گئی۔ ارے یار ریلیکس رہو، میں وہی ایان ہوں جس سے تم جھگڑتی رہتی تھی۔ ایان نے اس کے گڑبڑانے پر چوٹ کی۔ چلو یہ جیولری اتار دو، اتنی ہیوی ہے، ایان نے کہتے ہی اس کے دوپٹے سے پنز نکالنا شروع کی۔ پنز نکالنے کے بعد حجاب کو دی اب وہ آرام سے جیولری اتار سکے۔ اس کے کہتے ہی حجاب اٹھ کر اپنا سوٹ لیتی واش روم کی جانب چل دی تو ایان بھی اپنا آرام دہ سوٹ لے کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گیا۔ کچھ دیر بعد وہ باہر آیا تو حجاب بھی چینج کر کے آ چکی تھی۔ اب اپنی جیولری ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے ایان اس کی جانب بڑھا اور اس کا رخ اپنی جانب کرتے اس کے ایک ایک نقش کو حفظ کرنے لگا۔ حجاب اس کی نظروں کتاب نہ لاتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ ایان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے مزید قریب کیا تو حجاب اس کے گرفت میں کسمسائی۔ ایان وہ میں حجاب نے کچھ کہنا چاہا پر شاید ایان سننے کا موڈ میں نہیں تھا۔ تبھی اس کے چہرے کے نزدیک ہوا تو حجاب نے اس کی حرکت پر آنکھیں مینچ لی۔ اس کی حرکت پر ایان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھری۔ تبھی وہ اس کے ماتھے پر مہر ضبط کرتا اسے باہوں میں اٹھائے بیڈ کی جانب بڑھا۔ اس اچانک آفتاب پر حجاب نے گھبراتے آنکھیں کھولی۔ کام ڈاؤن حجاب، اسے بیڈ پر لٹا کر ایان نے اسے پھر سے ریلیکس ہونے کا کہا، جبکہ اپنی حالت پر حجاب خود پریشان تھی۔ اس کو خاموش دیکھتا ایان اس کے چہرے پر آتی لٹوں کو پیچھے کرتے گالوں کو چھوا، پھر اونچا ہوتے حجاب کو ایک نظر دیکھا، پھر سائڈ ہوتے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے کہا، اگر تم نہیں تیار اس رشتے کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں، خود کو پرسکون رکھو حجاب۔ ایان نے جس انداز میں کہا تھا اس کا دل دھڑک اٹھا۔ اس نے بے ساختہ ایان کو دیکھا جو کافی پرسکون ہو کر اسے دیکھ رہا تھا۔ پھر کچھ سوچتے ہوئے اس نے خود سپردگی کے عالم میں اس کے سینے پر سر رکھا تھا، جبکہ اس کا رد عمل ایان کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ ایان نے مسکراتے ہوئے اسے اپنے حصار میں لیتے خود میں سمیٹ لیا تھا۔ بادلوں سے جھانکتا چاند بھی اس کے ملن پر مسکراتا ہوا واپس بادلوں کی اوٹ میں چھپ گیا تھا۔ اس نے ایک نظر صوفے پر ریلیکس انداز میں بیٹھے اسے دیکھا تو دبے قدموں سے اس کے پاس آئی اور پیچھے سے اپنے حصار میں لیا۔ بھائی آپ کو پتہ ہے آپ ورلڈ کے بیسٹ بھائی ہیں، 15 سالہ مائزہ اس کے گال پر بوسہ دیتے ہوئے بولے تو اس کے ہونٹوں پہ دبے دبے مسکان پھیل گئی، جبکہ اس کی حرکت پہ وہاں موجود سب کے چہروں پہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ کیا چاہیے میری جان کو میرے سے؟ وہ لیپ ٹاپ سائڈ پہ رکھتا اس کا ہاتھ تھام کر اپنے پاس بیٹھاتا ہوا بولا تو اس نے شکوہ کنان نظروں سے اسے دیکھا۔ بھائی آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ ہمیشہ آپ سے مانگنے آتی ہیں؟ ویسے مجھے شاپنگ پہ جانا ہے۔ وہ اپنی مطلب کی بات پہ آئی اور ساتھ ہی دان کو سے جب یادیان نفی میں سر ہلا کر رہ گیا۔ بھائی ہم بھی جائیں گے۔ عفان کے 18 سالہ جڑواں بچے انابیہ فہیم بھی اس کے سر ہو گئے تو اس نے آئی برو جھکا کر اسے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ میں نے انکار کرتا، میں نے کہا تھا نا یہ نہیں کہیں لے کر جائیں گے، تم لوگ وقت ہی ضائع کرو گے۔ روشان نے جو معاوضہ کے بلانے پر عفان کے ساتھ شاہ ولا آئی تھی انہیں عدیان کے ساتھ مصروف دیکھ کر بولی تو وہ خوشگوار حیرت سے اٹھ کھڑا ہوا۔ یکدم ہی لب خوبصورت مسکراہٹ میں ڈھلے اور وہ ٹراؤزر کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتا اٹھ کھڑا ہوا۔ 21 سال روشان نے جو عدیان کو بالکل ایک موم کی گڑیا لگتی تھی جسے دیکھ کر اس کا دل دھڑک اٹھتا تھا، لیکن فی الوقت وہ سب کی موجودگی میں اس کے سندر روپ سے نظریں چرا گیا۔ بھائی ہیلو، روشان نے کے پیچھے سے ایک اور چین نمودار ہوا جسے دیکھ کر سب نے مسکراہٹ دبائی اور عدیان نے تیوری چڑھائی۔ اب مجھے ایسے تو مت گھورے، میں ہی رہ گیا ہوں بس۔ 17 سالہ فہد جو معاذ اور پریشے کا بیٹا تھا اپنی آنکھ درست کرتا ہوا بولا تو عدیان نے نفی میں سر ہلایا۔ یا آپ لوگ میرے سر کیوں ہو گئے ہیں سارے؟ میرا کون سا قیمتی خزانہ نکل آیا ہے؟ ابھی پڑھنے والا بچہ ہوں میں، وہ سنجیدگی سے بولا تو معاذہ کا منہ لڑک گیا، جبکہ روشانی اور فہد اب احتشام صاحب اور سایہ بیگم سے مل رہے تھے۔ ایزا جو عفان کے ساتھ ہی آئی تھی ساتھ ہی صوفے پر بیراجمان ہو گئی۔ لے جاؤ عدیان، کیوں تنگ کر رہے ہو؟ عفان ان سب کے لٹکے ہوئے منہ دیکھ کر بولا تو عدیان کا رخ اب عفان کی طرف ہو گیا۔ چاچو آپ تو رہ نہیں دیں، آپ خالہ کو کتنا تنگ کرتے ہیں، میں نے کبھی آپ کو کچھ کہا؟ اور تنگ بھی کس قسم کا؟ عدیان میں نے خیزی سے بولا تو عفان نے دانت پیس کر دیکھے، جبکہ ایزا پہلو بدل کر رہ گئے۔ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی عفان کا رویہ ویسا ہی تھا، بچوں کے ساتھ ان کے جیسا ہی، اپنی فیملی کے لیے شرارتی اور ایزا کے لیے انتہا کا شدت پسند، اور اس کے بیٹے کو اس کے جیسا کہا جائے تو کچھ غلط نہیں ہوگا۔ ڈیڈ آئی وانٹ یور کریڈٹ کارڈ پلیز۔ اب عدیان زینے اترتے اذلان کو آواز دیتا ہوا شرارت سے بولا تو سب کا رخ اب اذلان محرم کی جانب ہو گیا۔ نو بھیا، دیٹس ناٹ فیئر ڈیڈ، نو۔ معاذہ نے اس کی فرمائش سنتے ہی احتجاج کیا اور ساتھ ہی اذلان کی جانب دوڑ لگا دی۔ ارے ارے آرام سے، آپ کے ڈیڈ کہیں بھاگے نہیں جا رہے؟ محرم اس کی جلد بازی پر زور کرتے ہوئے بولے تو وہ خجل سی ہو کر اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی تو اذلان نے اس کے سر پر بوسہ دیا۔ عدیان ان سب کو شاپنگ پر لے جائیں، کل ویسے بھی سوہان کا عقیقہ ہے تو جانا بھی ہے ضروری ہے، اور میرے بچے کو کوئی تنگ نہ کرے۔ وہ معاذہ کو اپنے حصار میں لیتا صوفے پر براجمان ہو گیا تو محرم نے محبت بھری نظروں سے اسے دیکھا جو آج تک اپنے تمام رشتوں کو متوازن رکھے ہوئے تھا۔ عفان کے کھنکھانے پر وہ ہوش میں آئی تو آنکھیں نکال کر اسے دیکھا تو اس نے دان نکوں سے، اوکے ڈیڈ، یور آرڈر از مائی کمانڈ، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ وہ سر خم کرتے ہوئے بولا اور ساتھ ہی زینے چڑھ گیا۔ اذلان نے روشانی کو اپنے پاس بلا کر اسے بھی اپنے حصار میں لیا۔ عدیان گاڑی کی چابیاں لے کر آیا تو ان سب کو آنے کا کہہ کر باہر کی سمت بڑھ گیا۔ اس کا دیکھا دیکھی سب بچے بھی خوشی خوشی اس کی تلقین میں چل پڑے۔
ऊपर कमरे का माहौल उसके ऐन मुताबिक था। ज़रार सोफे पे बैठा गाने पे वॉल पे नाचने में मसरूफ़ था, जबकि अब वो लीज़े को कपड़े देने में मसरूफ़ थी। साथ साथ बोलने का काम भी जारी था। उसने बेचारगी से अपने बच्चों को देखा। हो गया शौक पूरा तुम्हारा बच्चों का? 12 बच्चों का 3 ही तुम्हारा भरता बना चुके हैं। साइम उसकी हालत के पेश नज़र आंख दबाकर बोला तो उसने दांत पीसे। ये टाइम देख रहे हैं या आपके दोनों बेटे मेरी सुनते ही नहीं। बस मेरी फूली बच्ची पता नहीं किस पे गई है। आए तब सच में रोहानसी हो चुकी थी तो साइम बुखला गया। लीजा कम हेयर बच्चा एंड ज़रार टर्न ऑफ द लैपटॉप क्विक। वो अपने लहजों को सख्त बनाकर बोला। अगले 2 मिनट में वो दोनों बिल्कुल सीधी तरह साइम के सामने मौजूद थे। क्यों तंग कर रहे हो मामा को? वो ज़रार के कान पकड़ता हुआ मसरूफ़ गुस्से से बोला तो उसने कस में जाकर कान छुड़ाया और जो बोला इससे दोनों के मुंह खुल गए। हाँ मामा को नहीं, मामा हमें तंग करती हैं। 11 साल ज़रार जैसे उसकी मालूमात में इजाफा करते हुए बोला तो साइम सनफी में सर हिलाता लीजा की तरफ मतवजा हुआ, जो डरते डरते उसी की जानिब देख रही थी। क्या हो गया लीजे? उसको डरता हुआ देखकर बोला। कभी कभी तो साइम खुद हैरान हो जाता था कि ये किस पर चली गई है। वो उसे कहीं ना कहीं से महरम की परछाई लगती थी, लेकिन महरम हालात का संभालना जानती थी। लीजा तो ऐसी सूरत हाल से घबरा जाती थी। बाबा मैं तो रेडी हूँ। 15 साल लीजा धीमी आवाज़ में बोले तो साइम को बेसाखा उस पर प्यार आया। मेरा बच्चा तो सबसे अच्छा है। वो मम्मा पापा को बिल्कुल तंग नहीं करता। चलिए आप नीचे चले दादा दादो पास, हम पास अभी आए। उसका सर चूमता हुआ बोला तो वो मुस्कुराकर सर हिला के और साथ ही बाहर की तरफ बढ़ गई। कुछ देर में वो सब लाउंज में मौजूद थे। राइम और ज़रार कहाँ गए? रह गए। टाइम पे पहुंचना था शायद। हमने जमान साहिब ने उन्हें कहा वक्त का एहसास दिलाया। हम यहाँ हैं दादो। उन्होंने भी साख्ता इन दोनों को देखा माशाल्लाह कहा। वो दोनों एक जैसी ड्रेसिंग में नजर लग जाने की हद तक प्यारे लग रहे थे। आज ने फ़ौरन से पहले आयतल कुर्सी पढ़कर उसके ऊपर फूंकी। फॉलो अस गाइस। वो दोनों गूगल्स लगाते बेयक वक्त बोलते बाहर की सिम चल दिए। उनकी हरकत पे सबने एक दूसरे को बेचारगी से देखकर साथ ही हंस दिए और अपने कदम बाहर की जानिब बढ़ाए। फंदी हाउस के लॉन में फंक्शन का इंतजाम किया गया था। आज हिजाब अयान के बेटे का हकीका अंजाम पाना था, तो सब उन्हीं की तारीफ में मसरूफ थे। लॉन को रंग बिरंगे गुब्बारों और लड़ियों से सजाया गया था। लाइटों से पूरा लॉन जगमगा रहा था। घर के सबसे छोटे बच्चे का फंक्शन था, लिहाजा उसी के मुताबिक तैयारियां की गई थी। दादो मैं कैसा लग रहा हूँ? 7 साल जोहाना फंदी साहिब की गोद में चढ़ते हुए बोला तो उन्होंने हाथों की उंगली और अंगूठे को बाहें मिलाकर उसी के अंदाज में उसकी तारीफ की तो खिलखिलाकर हंस दिया। दादो आपने कभी मेरी तो ऐसे तारीफ नहीं की। 14 साल रुबान उनको एक दूसरे की तारीफ करते देखकर शिकवा करता हुआ बोला तो आपकी क्यों चल रही है भैया? वो आंखें घुमाकर बोला तो उसने नाक चढ़ाई। मैं अमाइजा से पूछूंगा, देखना वो मेरी ही ज़्यादा तारीफ करेंगी। रुबान फ़ख्र से कॉलर अकड़ा कर बोला। रुबान और जोहान अफंदी हाउस के 2 चश्मा चिराग उनके घर की रौनक जिनमें सबकी जान बसती थी। चलो चलो जोहान आपके फ्रेंड्स भी आ गए हैं, जल्दी से लॉन्च में पहुंचे। इसी दौरान हिजाब अपनी साड़ी संभालती लॉन्च में इन दोनों को झगड़ता देखकर बोले, जबकि वो खुशी से चीखते चिल्लाते लॉन्च की तरफ बढ़ गए। खाला जानी रुबान की नज़र जैसे ही अंदर आती महरम पर बड़ी दौड़ता हुआ उस तक पहुंचा तो महरम ने उसके माथे पर बोसा दिया। खाला माइजा कहाँ है? वो फूलती सांसों के दरमियान बोला तो महरम मुस्कुरा दी और साथ ही पीछे की तरफ इशारा किया तो उसका इशारा समझते बाहर की तरफ भाग गया। भाई मैं तो अंदर चला, आप लोग देखें शौक से। चलो ईज़ा। अफान जो ईज़ा को खींचते हुए अंदर ले गया। चले हम भी जानम। अजलान धीमी मुस्कुराहट से जाता उसके सामने हाथ फैलाता हुआ बोला तो महरम से घूर कर आ गई। इतने बड़े बड़े बच्चों के बाप बन गए हैं, अब थोड़ी सी शर्म किया करें। उसके कंधे पे मक्का मारते हुए बोले तो अजलान ने सताइशी अंदाज में दोनों एक रोज खाए। और ये किस किताब में लिखा है कि बच्चे बड़े हो जाएं तो मैं आपके साथ रोमांस नहीं कर सकता? और धीमी आवाज़ में इस्तफसार करते हुए बोला किसी किताब में नहीं लिखा। खालू आप जब मर्जी करें, जहाँ मर्जी करें, मैं आपके साथ हूँ। जवाब महरम के बजाय राइम की जानिब से आया तो महरम बौखला गई। आपका वाकई कुछ नहीं हो सकता। अदलान उसके गले लगता हुआ बोला तो वो जवाबन सर खम करके रह गया। आप मुझे तो यकीन ही नहीं आता कि हमारे बच्चे इतने बड़े भी हो गए। आयत अपने ख्यालात का इजहार करते हसरत से बोली तो सब उसकी बात पर हंसती है। इतनी जल्दी ये अरसा गुजर गया पता ही नहीं लगा। परीक्षा भी बातों में अपना हिस्सा डालते हैं बोली और तो और जैसे हम छोटा छोटा कहते थे उसके अब 2 बच्चे हैं। ईज़ा आयत के साथ कहका लगाकर हाथ पे हाथ मारते हुए बोली मामा अब आप देख लेंगे ईज़ा को। हिजाब तहरीन बेगम को शिकायत लगाते हुए बोले तो सब हंसती है क्योंकि इतने बड़े हो जाने के बावजूद भी उसकी ये आदत नहीं बदली थी। इसी दौरान सबकी नज़र आदियान और लीजे की सिमट गई, जहाँ वो लीजे पे गुस्सा हो रहा था। महरम फ़ौरन से पहले उठकर इन दोनों की सिमट बढ़ी। साइन अजलान माज वगैरह उससे एक्सक्यूज़ करते इस तरह आ गए। ये क्या तरीका है ध्यान बात करने का? मैडम माथे पे शिकने से जाए बोली तो वो शर्मिंदा से होकर सर खुजाने लगा। अजलान की नज़र जैसे ही थर थर कांपती खड़ी लीजे पे पड़ी तो उसने सितार लगाते तो निगाहों से ध्यान की सिम दिखा। आई एम सॉरी लीजे, वो मैं बस अचानक ही आई एम सॉरी मॉम डैड, वो उनसे मादर करता वहाँ से निकलता चला गया। बस मेरा बच्चा, कुछ नहीं हुआ। साइम उसे पुचकारते हुए बोला। वो ये समझ चुका था कि उसे ज़रूर कोई परेशानी होगी, वरना वो इतनी जल्दी टेम्पर लूज़ करने वालों में से नहीं है। तुम सब क्यों डरे सहमे खड़े हो? ईज़ा इन सबको देखते हुए हैरत से बोली, लेकिन समझ आने पर हंस दी।
इतना तो सब जानते थे, ख़ानदान में अज़ियान का गुस्सा बहुत मशहूर है। अगर वो नरम दिल है तो गलत कामों पे वो गुस्सा भी जल्द हो जाता है। अदयान भाई ने कभी ऐसे बात की तो नहीं, आज क्यों किया? वो आंखें पूछी, सूसू करते बोली तो अमाइज़ा और नाबिया ने उसे अपने साथ लगाया और अपने साथ लिए आगे बढ़ गई। मुझे एक बात समझ नहीं आती, बच्चे हमारे ही हैं ना, तो ये हम पे क्यों नहीं जा रहे? नहीं, मेरी बेटी मेरे जैसी नहीं और अदयान सलान भाई जैसा नहीं। उसकी बात पे अयान ने खूनख्वार नज़रों से इसे देखा, जबकि बाकी सब ने मुस्कुराहट दबाई। सबको अपनी जानिब हंसता देखकर आयत को अंदाज़ा हुआ कि वह कुछ गलत बोल चुकी है, तभी खसे आ गई। चले का केक काट लें आज ये सब। आलिया बेगम इन सबकी तवज्जो की एक जानिब मबजूल कराते हुए बोली। सब बच्चों और बड़ों की तालियों की गूंज में जुहान ने केक काटा और बारी बारी सबको खिलाया। अभी वो सब केक काटने में मसरूफ थे कि लीजे के आगे किसी ने चॉकलेट की गर्दन मोड़कर देखा तो अदयान को अपनी जानिब तकता मारकर हैरानगी से उसे और फिर चॉकलेट को देखने लगी। सॉरी माई लिटिल डॉल, बस आज की हमारी ये मुलाकात को ज़िंदगी के सफ़ात से फाड़ कर फेंक देना। वो उसे अपने हाथ साथ लगाता हुआ बोला। वो उसे बिल्कुल अपनी बहनों की तरह अजीज़ थी, लेकिन उसे देखते ही लीजे की आंखों की चमक, अगर वो देख लेता तो कभी ऐसी गलती नहीं करता। आदयान मुस्कुराते हुए आगे बढ़ गया, जबकि लीजे की निगाहें उसी पे टिकी रही, जकदम और दिलकशी से मुस्कुरा दी। अमाइज़ा जो इन दोनों को देख रही थी, मुस्कुराहट दबाते उसके पास आई। सब ठीक हो गया ना? वो मुस्कुराते हुए बोले तो बाकी सब भी इनके पास आ गए। हो तो गया है, लेकिन तुम्हारी वजह कोई गड़बड़ ना हो जाए। काली बिल्ली जो ठहरी आंखों में शरारत लिए उसके काले फ्रॉक पे चोट करता हुआ बोला तो वो दांत पीस कर रह गई। नाइम भाई ना किया करे, वो झुंझुलाकर बोली। अस्तगफिरुल्लाह लड़की, कितनी बार कहा है भाई मत कहा करो। तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। वो हाथ झुलाता वहाँ से बोतल की जिन की तरह गायब हो गया। रुशाने ने उसके हाथ से चॉकलेट लेकर खोलना शुरू कर दी तो वो उनकी जल्दबाजी भी मुस्कुरा दी। भाई तुम दोनों के बीच अब पैचअप होने की खुशी में, वो कंधे झुकाकर बोली। इसी दौरान अयान ने उन्हें ग्रुप फोटो लेने के लिए आवाज़ दी तो वो सब जल्दी जल्दी अपनी जगह से भागने लगे। पूरा फंदी हाउस इन सब की शरारतों के हकों से गूंज रहा था। तमाम बड़े इन सबको हंसता मुस्कुराता देख मुस्कुरा दिया, उनके हमेशा खुश रहने की दुआ की, क्योंकि ये सब उनकी आंखों के फूल थे जिनसे उनका घर महकता रहता था। असलान एक नज़र महरम को देखकर मुस्कुराते जो लीजे को साल लगाए इससे बातों में मसरूफ़ थी। उसने अपनी मोहब्बत पा ली थी, यही उसके लिए सबसे बड़ा एजाज़ था और इस चीज़ का शुक्र उस पर वाजिब था। लेकिन अदयान को देखकर जो बात उसके जहन में आ रही थी वो सोचना नहीं चाहता था, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता तो वो बहुत कुछ भी कर सकता था। उसने एक नज़र रुशाने और लीजे को देखा, कुछ सोचते दोबारा नज़रें महरम पर लगा दी। ज़िंदगी का नया सफ़र अब एक दूसरे की हमराही में ही एतमाद और मोहब्बत के साथ तय होना था।